المجيد. اللهم بارك على محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. يا رب العالمين مالك ملككم ما فرما من خطاهم تدر وزر فرما. ہم سے پورے امت مسلمہ سے تیرے دل کے بارے میں تیرے احکامات کے بارے میں جتنی بھی غفلت جتنی سستی اپنے ذریعے میں سے معاف فرما اپنے ذریعے سے معاف فرما. یا رب العالمین پوری امت کے گناہوں کو معاف فرما. یا رب العالمین پوری امت کو حضور پاک صلی اللہ علیہ کام کے لیے قبول فرما. پوری دنیا کے کہ مسلمان مرد اور خود یا رب العالمین جن کی محنت کے لیے قبول فرما. ہدایت والی محنت کے لیے قبول فرما. پوری دنیا کے مسلمان حکومت والوں کو بھی دین کی محنت کے لیے قبول فرما. یا رب العالمین ٹوٹے پھوٹے محنت ہوتی اس کو قبول فرما. قبول فرما تو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے جناتوں کے لیے ہدایت کو بڑھانے کا ذریعہ بنا. گھر گھر چند دن کا زندہ ہونے کا ذریعہ بنا. ہمارے مساجد کا زندہ ہونے کا ذریعہ بنا. امت دعوت کے لیے ہدایت کو بڑھانے کا ذریعہ بنا. ذریعے کے طور پہ ٹوٹی پھوٹی محنت کو بھی قبول فرما. ذریعے کے طور پر ہمارے مشورے کو بھی قبول فرما. اس کو قبول فرما کر یا رب العالمین پوری یورپ میں عموماً عالم میں دین فضا کا قائم ہونے کا ذریعہ بنا. بے دینی کا ختم ہونے کا ذریعہ بنا. پورے یورپ میں ایمانی زندگی کا عام ہونے کا ذریعہ بنا. یا پورے عالم کے اندر ایمانی زندگی کا عام ہونے کا ذریعہ بنا. بے ایمانی کا ختم ہونے کا ذریعہ بنا. پوری یورپ کے ماحول کو بدلنے کا ذریعہ بنا. پوری یورپ کے موسم کو بدلنے کا ذریعہ بنا. پوری یورپ کے انسانوں کو بدلنے کا ذریعہ بنا. ذریعے کے طور پر ہمارے ساتھیوں کو قبول فرما. ہمارے شورا والوں کو بھی قبول فرما. ہمارے یہاں کے سارے اساتذہ کو بھی قبول فرما. قبول فرما کہ اس مرکز کو پوری دنیا کے اندر دین کا ہدایت کا پھیلنے کا ذریعہ بنا. اور پوری دنیا کے تقاضے کو پورا ہونے کا ذریعہ بنا. ذریعے کے طور پر ہمارے شورا والوں کو ہمارے بچے یا رب العالمین ہمارے جو ساتھی قربانیاں دے رہے ہیں یا رب العالمین ان کی قربانیوں کو اور ہمارے اساتذہ جو یہاں کے محنت کر رہے ہیں قبول فرما کر اس مرکز کو پوری دنیا میں علم کا دین کا پھیلنے کا ذریعہ بنا. علم کا دین کا پھیلنے کا ذریعہ بنا. ذریعے کے طور پر یار ہمارا ہے ہمارے ساتھیوں کو بھی قبول فرما. یہاں کے اساتذہ کو بھی قبول فرما. ہمارے شورا والوں کو بھی قبول فرما. اس مرکز کو خیر کا ذریعہ بنا. ہر قسم کے فتنوں سے ہر قسم کے شرور سے حفاظت فرما. یار کام کی بھی حفاظت فرما. کام کرنے والوں کے بھی حفاظت فرما. کام کرنے کے فتنے دینی منا کے جائے مزارے سے مزاج جائے دارالعلوم میں سب کی عبادت فرما. اور پوری دنیا کے مسلمانوں کی عبادت فرما. یا رب الراحمین یا آپ کا صحیح تعلق نصیب فرما. آپ کی معرفت نصیب فرما. آپ کا قرب نصیب فرما. تمہیں اپنا بنا لے تو ہمارا بن جائے. یا رب الراحمین یا رب الراحمین ہم سب کو اپنے اپنے وقت پر اپنے اپنے فیصلے فرما. دنیا آخرت کی بھلائی مقدر فرما. دنیا آخرت کی ذلت اور رسوائی ہماری سب کی عبادت فرما. تمام امور کے انجام کے اندر خیر کے فیصلے فرما. تمام احوال کو درست فرما. یا رب الراحمین یا رب الراحمین جس نکاح کو قبول فرما اس کے اندر برکت نصیب فرما. جس طرح یا رب الراحمین حضور پاک حضرت کبری حضرت عائشہ کے نکاح میں برکت نصیب فرمائے اس نکاح کے اندر بھی برکت نصیب فرما. جس طرح حضرت علی حضرت فاطمہ کے نکاح کے اندر برکت نصیب فرما اس میں بھی برکت نصیب فرما. یا رب اس نکاح کو طرفین کے اندر محبت کا آنے کا ذریعہ بنا. اس نکاح کو خاندان کے اندر دین کے آنے کا ذریعہ بنا. یا رب اس نکاح کو دنیا کے اندر نئے سال اولاد کا وجود میں آنے کا ذریعہ بنا. اس نکاح کو برکت کا ذریعہ بنا خیر کا ذریعہ بنا. یا رب الراحمین یا ہمارے مشورے کو بھی قبول فرما. ہمارے مشورے کے جو امور سوچے اس کو بھی قبول فرما. اور یا رب الراحمین جس طرح پوری دنیا کے اندر جب پوری دنیا کے تقاضے کو پورا ہونے کا ذریعہ بنا. ذریعے کے تو ہمارے سارے ساتھیوں کو قبول فرما. ہمارے سارے ساتھیوں کو ہمارے سارے ساتھیوں کو قبول فرما. ہمارے سارے ساتھیوں کو بھی قبول فرما. ہماری دعاؤں کو بھی اپنے فضل سے قبول فرما. صلی اللہ تعالیٰ خیر خلق محمد ہماری بات ہماری دیکھو ابھی 15 منٹ پہ کھا کے آ جاؤ تو سمجھو کہ ہاں واقعی ہے. ہاں پیٹ بھر کر کھانا کوئی عزت شرافت کی علامت ہوتی تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کھاتے. پیٹ بھر کر کھانا عزت کی علامت ہوتی ہے.